रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इंजीनियर साहब को छोड़ने की मेरी जो वजह है वो मेरी मर्ज़ी नहीं है, वो है मेरी मजबूरी। इसलिए मेरी तमाम फ़िरक़ों के जितने भी उलमा हैं उन सब से मेरी एक दरख्वास्त है, मेरी एक अपील है कि आप लोग हमारी रहनुमाई फरमाए ताकि हम लोग एक सच्चे और अच्छे मुसलमान बन सकें और हमारा जो अक़ीदा है वो मुकम्मल हो सके और कुरान और हदीस के मुताबिक बन सके। क्योंकि इंजीनियर साहब के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सब से ये सवाल किया जाता है और वो सारे लोग जो हैं इंजीनियर साहब के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो इस मुश्किल से गुज़रते हैं, इस सवाल का सामना करना पड़ता है उनको और वो इसका जवाब नहीं दे पाते। इसलिए हर फ़िरके के उलमा से मेरी एक दरख्वास्त है कि आप लोग हमारी रहनुमाई फरमाएं और हमें वो अक़ीदा बताएं कि जो कुरान और हदीस के मुताबिक है। इंजीनियर साहब के जो स्टूडेंट्स हैं वो ये मेरी बातें सुनकर हैरान हो रहे होंगे कि ऐसा कौन सा सवाल है, ऐसी कौन सी मजबूरी है कि जिसकी वजह से मैं इंजीनियर साहब को छोड़ना चाहता हूं और ये मेरी मर्ज़ी भी नहीं है, ये मेरी मजबूरी है। और जो इंजीनियर साहब के मुखालफिन हैं वो भी ये बात सोच रहे होंगे। तो इस सवाल की और इस मजबूरी की जो वजह है उसको जानने के लिए हमें इस सवाल के पस मंज़र में जाना पड़ेगा, इस मजबूरी के पस मंज़र में जाना पड़ेगा। शुरू में जब मैंने इंजीनियर साहब को सुनना शुरू किया तो जो उन्होंने तर्जमा बताया, जिस तरीके से आयात का तर्जमा उन्होंने किया इंजीनियर साहब ने, तो मैंने भी उस तरीके से आयात का तर्जमा किया और उस तरीके से मफ़हूम लिया। तो मैंने समझा कि ये लॉजिकल बात जो है ये बिल्कुल सही है। उसके बाद मैंने जब अहादीस को इंजीनियर साहब के तर्जमे के मुताबिक और उनके मफ़हूम के मुताबिक पढ़ना शुरू किया तो उस वक़्त भी मैंने यही बात समझी कि ये बात जो है लॉजिकली तरीके से ये दीन के मुताबिक बिल्कुल सही मफ़हूम बनता है। उस तरीके से मैंने जब मफ़हूम लेना शुरू किया जिस तरीके से इंजीनियर साहब आयात का और अहादीस का मफ़हूम लेते थे। इस दौरान मेरी बहुत सारे उलमा कराम से और हाफ़िज़ों से, मस्जिदों के इमाम साहब से मेरी जो है ना डिबेट होना शुरू हो गई। तो मैंने जब उनके साथ इस तरीके से मफ़हूम बयान किया, इस तरीके से आयात का तर्जमा उनके सामने रखा, उनका मफ़हूम रखा, तो वो लोग जो हैं वो भी इस बात को मानने पर जो है ना वो मजबूर हो गए। तो मैंने समझा कि ये तरीक़ाकार जो है ये मफ़हूम भी सही है, तर्जमा भी सही है। इस तरीके से जो है ना इंजीनियर साहब जो तर्जमा करते हैं, जो मफ़हूम बयान करते हैं वो बिल्कुल सही है। लेकिन एक दिन एक जो आलम हैं उन्होंने मुझसे एक सवाल किया, उसके बाद और भी कई उलमा थे उन्होंने मुझसे इस तरह का सवाल करना शुरू कर दिया कि आप लोग जो तर्जमा पढ़ते हो उसका जो जवाब देते हो, हमारी बातों का जो जवाब देते हो वो किस फ़िक़्ह के लिहाज से आप फतवा देते हो। यानी कि आपके जो इमाम हैं, यानी कि जो इंजीनियर साहब हैं, आपके उस्ताद हैं, जो वो जब किसी बात का फतवा देते हैं तो वो किस फ़िक़्ह के तहत वो जो है वो फतवा देते हैं। यानी कि अहादीस जो हैं वो तो हैं सुन्नियों की लिखी हुई, ठीक है, और जो अहले तशय्यो हैं उनकी किताबों को आप मानते नहीं, आप अपने आप को अहले तशय्यो कहते नहीं हो। जो कुरान पाक के तर्जमे हैं वो भी सुन्नियों के जो आलम हैं उन्होंने लिखे हुए हैं, उन्होंने तर्जमे किए हुए हैं। तो आप लोग जो है किसी इन लोगों की फ़िक़्ह को तो मानते नहीं, तो इन लोगों के तर्जमे पढ़कर फतवा कैसे दे देते हो? क्योंकि आप लोगों की ना तो कोई डिग्री है, ना आप लोगों के पास कोई मदरसा है, ना मस्जिद है, ना ही आपकी किसी किताब की कोई तर्जमा लिखा हुआ है, ना ही आपके पास कोई किताब है। तो लोगों ने मुझसे ये सवाल करना शुरू कर दिया कि आप लोग फिर किस बात पर, कौन सी किताब के तहत, कौन सी फ़िक़्ह के मुताबिक हम लोगों पर फतवा लगाते हो। जब मैंने ये बातें सुनी कि ये बात तो सही है कि ना तो हमारे पास हमारे उस्ताद का कोई तर्जमा लिखा हुआ है कुरान पाक का और ना ही हदीस का कोई तर्जमा उन्होंने लिखा हुआ है, ना उनकी कोई किताबें हैं, ना उनका कोई मदरसा है, ना ही उनके पास कोई डिग्री है, तो इस बात का मैं जवाब देने पर मजबूर हो गया। मेरे पास इस बात का जवाब नहीं था, क्योंकि उन्होंने मुझसे ये जब पूछा कि आप लोग किस फ़िक़्ह के लिहाज से, किस फ़िक़्ह के तहत हम पर फतवा देते हो, तो मैं इस बात से जो है ना वो लाजवाब हो गया। मेरे पास इस बात का, इस सवाल का मेरे पास कोई जवाब नहीं था। अब मैं उन लोगों की रहनुमाई चाहता हूँ जो लोग हम पर ये सवाल करते हैं कि हमारे पास ना तो डिग्री है, ना मदरसा है, ना हमारे पास कुरान पाक का वो तर्जमा है कि
جو ہمارے انجینئر صاحب ہمارے استاد نے کیا ہو، نہ ہمارے پاس کوئی احادیث کا ترجمہ ہے، تو ہم کس فقہ کے لحاظ سے ان پر بات کرتے ہیں، ہم کون سی فقہ پر ہیں؟ جو لوگ ہم سے یہ سوال کرتے ہیں ان سے میرا اب یہ سوال ہے کہ ٹھیک ہے، میں آپ کے اس بات کا، اس سوال کا جواب نہیں دے پایا، اس لیے میں انجینئر صاحب کو اب چھوڑنا چاہتا ہوں۔ آپ تمام فرقوں والے لوگ جو ہیں، جتنے بھی علماء کرام ہیں، وہ میری رہنمائی فرمائیں اور مجھے وہ بتا دیں کہ میں اگر انجینئر صاحب کو چھوڑتا ہوں تو پھر میں کون سی فقہ پر عمل کروں، یعنی کہ کون سے فرقے میں جاؤں گا تو میں کامل مسلمان بن جاؤں گا، مکمل مسلمان بن جاؤں گا، میرا عقیدہ جو ہے وہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہو جائے گا۔ میں آپ لوگوں کے لیے آسانی کے طور پر تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں کہ اگر میں اہل تشیع بن جاتا ہوں انجینئر صاحب کو چھوڑ کر، تو کیا میں مکمل مسلمان بن جاؤں گا؟ کیا اہل حدیث جو ہیں وہ مجھے مکمل مسلمان مان لیں گے؟ اگر میں وہابی بن جاتا ہوں تو کیا دوسرے 3 جو فرقے ہیں، اہل تشیع، بریلوی، دیوبندی، کیا وہ مجھے مکمل مسلمان مان لیں گے؟ کیا وہ ان کی فقہ کو مان لیں گے؟ اور اگر میں حنفی بن جاتا ہوں، بریلوی بن جاتا ہوں، تو کیا دوسری 3 جو جماعتیں ہیں وہ مجھے تسلیم کر لیں گی؟ وہ کیا کہیں گی کہ یہ مکمل مسلمان بن گیا ہے انجینئر صاحب کو چھوڑنے کے بعد؟ اور اگر میں دیوبندی بن جاتا ہوں تو دوسری 3 جو جماعتیں ہیں، اہل تشیع، وہابی اور بریلوی جو حنفی ہیں، وہ کیا مجھے مان لیں گے کہ یہ مکمل مسلمان بن گیا ہے؟ کیا وہ میری فقہ کو مان لیں گے؟ اب میرا ان لوگوں سے، تمام فرقے والوں سے یہ سوال ہے کہ آپ لوگ میری رہنمائی کریں کہ میں انجینئر صاحب کو چھوڑنا چاہتا ہوں، تو مجھے بتا دیں کہ کون سا فرقہ جو ہے وہ مکمل حق پر ہے، کون سا فرقہ جو ہے اس کو دوسرے فرقے والے جو ہیں وہ بھی مکمل حق پر مانتے ہیں، مسلمان مانتے ہیں، اور ان کی فقہ کو وہ مکمل مانتے ہیں، وہ کون سا فرقہ ہے؟ ان لوگوں سے صرف یہ میرے 2 سوال ہیں کہ پہلی بات یہ کہ جو فتویٰ ہم دیتے ہیں، قرآن پاک کا جو ہم ترجمہ پڑھتے ہیں، جو احادیث کا ترجمہ پڑھتے ہیں، ان لوگوں نے نہ تو یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ صرف ہمارے فرقہ کا ہی یہ بندہ ترجمہ پڑھے گا، نہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے یہ لکھا ہوا ہے، نہ اشرف علی تھانوی صاحب نے یہ لکھا ہوا ہے، نہ جونیا گڑھی جو صاحب ہیں انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے، نہ سید فرمان علی شاہ صاحب نے یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ جو ہمارا ترجمہ ہے یہ صرف ہمارے فرقے کے بندے ہی پڑھ سکتے ہیں، دوسرے بندے یہ پڑھ کر اس پر عمل نہیں کر سکتے۔ اگر انہوں نے لکھا ہے تو ہمیں بتا دیں۔ اور جو احادیث کی کتابیں ہیں اس میں یہ کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ یہ صرف ہمارے فرقے کے بندے ہی اس کا ترجمہ پڑھ سکتے ہیں، اس کے تحت اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ اگر لکھا ہوا ہے تو ہمیں بتا دیں۔ احمد رضا خان بریلوی نے کہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ قرآن پاک کا ترجمہ جو ہے یہ صرف میرے ہی فرقے کے لوگ پڑھ سکتے ہیں، دوسرے بندے نہیں پڑھ سکتے؟ اگر ایسا انہوں نے نہیں لکھا ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ تو ہر انسان جو ہے وہ قرآن اور حدیث پڑھ سکتا ہے، قرآن اور حدیث کے تحت وہ فتویٰ دے سکتا ہے۔ اگر یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں تو پھر یہ ہمیں اس بات کا جواب دے دیں کہ ہم انجینئر صاحب کو چھوڑنا چاہتے ہیں، اور ہمیں یہ بتا دیں کہ ہم کون سے فرقے میں جائیں گے، کون سی فقہ میں جائیں گے تو ہم مکمل مسلمان بن جائیں گے، جس کو دوسرے 3 فرقے جو ہیں وہ بھی حق پر مانتے ہوں، ہمیں بتا دیں۔ اہل تشیع ہو جائیں گے تو کیا سنی جو ہیں، وہابی جو ہیں، دیوبندی، بریلوی جو ہیں وہ حق پر مان لیں گے؟ کیا وہابی ہونے کے بعد شیعہ جو ہیں وہ حق پر مان لیں گے، یا دوسرے جو ہیں وہ حق پر مان لیں گے؟ کیا حنفی جو ہیں وہ حق پر مان لیں گے؟ کیا حنفی ہونے کے بعد یہ دونوں حق پر مان لیں گے؟ اگر نہیں مانتے تو پہلے یہ لوگ اپنا حق خود جو ہے وہ اپنا بیان کریں کہ یہ کون سی فقہ کو مانتے ہیں۔ اس طریقے سے تو ان سب کی جو فقہ ہے وہ خود ہی فارغ ہو جاتی ہے، یہ کون سی فقہ کو مانتے ہیں۔ اہل تشیع کی فقہ کو جو ہے وہ سنی نہیں مانتے، سنیوں کی فقہ کو ہے وہ اہل تشیع نہیں مانتے، اور جو ان تینوں کے ہیں جو وہابی ہیں ان کی فقہ کو دیوبندی اور بریلوی نہیں مانتے، اہل تشیع نہیں مانتے، اور جو حنفیوں کی فقہ ہے ان کو یہ وہابی اور اہل تشیع نہیں مانتے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ دوسروں پر یہ سوال کرتے ہیں کہ تم کون سی فقہ پر عمل کرتے ہو، تم لوگ خود بتاؤ کہ تم کون سی فقہ پر عمل کرتے ہو۔ تم لوگ تو خود کسی کی فقہ پر عمل نہیں کرتے، اس طریقے سے تو ساری فقہ ہی آپ لوگوں کی جو ہے وہ فارغ ہو جاتی ہے۔ تم کون سی فقہ پر عمل کرتے ہو؟ پہلے آپ لوگ خود ہمیں بتائیں کہ ہاں تم کون سی فقہ پر عمل کرتے ہو، پھر ہمیں یہ سوال کرنا کہ انجینئر صاحب کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کون سی فقہ پر عمل کرتے ہوئے فتویٰ دیتے ہیں۔
یا کون سی فقہ پر عمل کرتے ہیں؟ ہم تو قرآن حدیث پر عمل کرتے ہیں۔ اگر یہ لوگ اتنے ہی سچے ہیں، اتنے ہی بڑے عالم ہیں، تو پھر ہمیں بتا دیں کہ یہ کون سی فقہ پر عمل کرتے ہیں۔ سب نے تو اپنی اپنی فقہ بنائی ہوئی ہے، ایک کی نظر میں دوسرے کی فقہ فارغ ہے، دوسرے کی نظر میں تیسرے کی فقہ فارغ ہے، اس طریقے سے تو ان سب کی فقہ فارغ ہے، کون سی فقہ پر یہ عمل کرتے ہیں؟ تو پھر لاسٹ میں صرف ایک وضاحت کے لیے ایک بات پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ ہم سے یہ کہتے ہیں کہ انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس کون سی فقہ پر عمل کرتے ہیں، پہلے یہ لوگ ہمیں خود بتائیں کہ یہ کون سی فقہ پر عمل کرتے ہیں۔ یہ ہمیں بتا دیں کہ انجینئر صاحب کو چھوڑنے کے بعد ہم کون سے فرقے میں آئیں گے تو مکمل مسلمان بن جائیں گے، جو کہ دوسرے بھی فرقے والے ہمیں یہ کہیں گے کہ ہاں یہ مکمل مسلمان بن گئے ہیں، انہوں نے جس فقہ پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے یہ مکمل مسلمان بن گئے ہیں۔ پہلے یہ لوگ اپنی فقہ ثابت کریں کہ یہ کون سی فقہ پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حدیث کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حق بات کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق بات کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، جزاک اللہ خیر۔